پورا بن رہا ہے نا کلپ چل رہا ہے. جی جی کلپ چل رہا ہے پورا. ہاں وہ بائک نظر آ رہی ہے اس پہ جو لڑکے ہیں آگے جہاں اگلے فون کے لیے واچ کر رہے تھے کافی دیر سے. نہیں آگے جائے گی تھوڑا. ہاں فی الحال تو اس میں تو دو ہے لیکن میرے خیال میں مجھے لگ رہا ہے دو بائکس گئی ہیں. No, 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 no.